वज़ीर-ए-आज़म का अमेरिका में मिशन कश्मीर, पूरी दुनिया को भारत का स्याह चेहरा दिखाने के लिए पुरअज़्म। कल सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात होगी। आज अमेरिकी सेनेटर्स और आलमी रहनुमाओं और इदारों के वफूद से मुलाकातें होंगी। 27 सितंबर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। इमरान खान की कश्मीर स्टडी ग्रुप के बानी फारूक कतवारी को कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामाली को मज़ीद उजागर करने की तलकीन। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की शहीद मेजर अदील के घर अहमद वर्षा से ताज़ियत की। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी और MPA बिलाल गफ्फार की भी शहीद के घर जाकर अहले खाना से ताज़ियत। अली ज़ैदी बोले, मुल्क की हिफाजत के लिए जानों के नजराने देने वाले हमारे हीरो हैं। मुराद अली शाह का कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, लियारी में तजावुज़ात खत्म करने की हिदायत। हॉक्स में रोड की सफाई न होने पर DMC वेस्ट पर इजहार बरहमी। सूबाई वज़रा और हुक्काम भी वज़ीर आला के हमराह थे। मुराद अली शाह कराची साफ करने निकले हैं, पहले अपनी काबीना का कचरा साफ करें। रहनुमा PTI हलीम आदिल शेख का मशवरा। मजीद बोले कि पिछले 11 साल से कचरा उठाना किसकी जिम्मेदारी थी। पिछले साल महकमा सेहत में 22 अरब की करप्शन हुई। नैब की पकड़ो मुहिम चलती रहनी चाहिए। इस्लामाबाद में धरने के लिए मौलाना फजलुर रहमान इन एक्शन। आज शाम को शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। MMA के मरकजी तर्जुमान शाह अवैस नूरानी ने रहनुमा PP एतजाज अहसन को तहरीक इंसाफ विंग का सरबराह करार दे दिया। 12 सूबाई इदारों से शहबाज शरीफ दौर के तरक्याती कामों की तहकीकात शुरू। ज़राए के मुताबिक 6 सूबाई इंतजामी सेक्रेटरीज, 2 चेयरमैन, 2 मैनेजिंग डायरेक्टर्स को तफसीलात फराहम करने का हुक्म। एक डायरेक्टर जनरल को भी 28 निकात पर मुश्तमिल तफसीलात फराहम करने के अहकामात जारी। सूरज ने कराची पर नजरें जमा ली। मुतदिल हीट वेव का खदशा, शहर कायद शदीद गर्मी की लपेट में आ गया। समंदरी हवाएं भी बंद। हैदराबाद समेत सिंध के दीगर इलाकों में भी पारा हाई। तिबी माहिरीन का शहरियों को गैर जरूरी घरों से ना निकलने का मशवरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़। मैं हूं हमजा तारिक और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस अपने जाने बुलेटिन का आगाज करेंगे। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू का 49वां रोज है। भारतीय फौज ने निहत्ते कश्मीरियों पर जिंदगी तंग कर दी है। लाखों मिशन कश्मीर, वज़ीर आज़म बने मजलूमों के सफ़ीर। वज़ीर आज़म भारत का सयाह चेहरा दुनिया को दिखाने के लिए पुरअज़्म है। इमरान खान 27 सितंबर को जनरल असम्बली में कश्मीरियों का मुकदमा पेश करेंगे। वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर में कल अहम मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म की कश्मीर स्टडी ग्रुप के बानी फारूक कतवारी से मुलाकात हुई और भारतीय गैर कानूनी तसल्लुत, इंसानी हुकूक की पामालियों को मजीद उजागर करने की तलकीन की गई। इमरान खान इंटरनेशनल फ्रेंचाइज एसोसिएशन के वफ्द से मुलाकात करेंगे। अल अरेबिया TV को इंटरव्यू में मसला कश्मीर पर बात करेंगे। मिस्र, इथियोपिया, न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म, तुर्क सदर और दीगर रहनुमाओं से मुलाकात भी शेड्यूल्ड है। मिशन कश्मीर, वज़ीर आज़म इमरान खान भारत के जुल्म सितम और रियासती दहशतगर्दी के शिकार कश्मीरियों का मुकदमा लेकर अमेरिका पहुंच गए, जहां वो पूरी दुनिया को भारत का स्याह चेहरा दिखाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान जनरल असम्बली में 27 सितंबर को अपने खिताब में मसला कश्मीर उजागर करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की कल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ अहम मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान अमेरिकी सदर को मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश की यकीन दहानी कराएंगे। वेलकम बैक। आपको बताएं कि सिविल एविएशन अथॉरिटी में अरबों रुपए की खुर्द बुर्द का नया स्कैंडल निकल आया। सिविल एविएशन अथॉरिटी आवाम से मौसूल 14 अरब 80 करोड़ रुपए हड़प कर गई। 2016 से 18 तक मुसाफिरों से सिक्योरिटी की मद में 14 अरब 80 करोड़ वसूल हुए, लेकिन कौमी खजाने में जमा नहीं करवाए गए। ऑडिटर जनरल ने रकम वापस लेकर कौमी खजाने में जमा कराने की सिफारिश कर दी है। इसी पर बात करेंगे। इस्लामाबाद से बिलाल आफरीदी होलोग्राम टेक्नोलॉजी के जरिए लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं। बिलाल, बताइएगा इस हवाले से मामला क्या है, क्यों जमा नहीं करवाए गए, सिविल एविएशन अथॉरिटी का क्या मौक़िफ़ है?
آج بالکل سال 2016 سے 18 تک سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے مسافروں سے 14 ارب 80 کروڑ روپے وصول کیے گئے، تاہم یہ رقم قومی خزانے میں جمع نہیں کروائے گی۔ اس حوالے سے جب آڈیٹر جنرل نے سول ایویشن اتھارٹی سے جواب مانگا تو ان کا کہنا تھا کہ سول ایویشن اتھارٹی نے اپنی بورڈ میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ رقم ترقیاتی کاموں کے لیے استعمال کی جائے گی، جس پر آڈیٹر جنرل نے سول ایویشن اتھارٹی کے جواب کو غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے کہا کہ سیکیورٹی کی مد میں حاصل کی گئی رقم کسی بھی صورت ترقیاتی کام یا کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کی جاتی، یہ رقم جو ہے فوری طور پر قومی خزانے میں جمع کروائی جائے، جبکہ آڈیٹر جنرل کی جانب سے جو ہے دستاویز میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ سال 2016 سے 18 تک سول ایویشن اتھارٹی کو 10 ارب 80 کروڑ روپے کا بجٹ بھی دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود جو سیکیورٹی کی مد میں رقم حاصل کی گئی ہے یہ قومی خزانے میں جمع نہیں کروائی گی، فی الفور یہ رقم جو ہے 14 ارب 80 کروڑ روپے قومی خزانے میں جمع کروائی جائے۔ جی ٹھیک ہے، یہ رقم جمع کروائی جائے۔ بلال، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے اس حوالے سے، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ پشاور ایئرپورٹ پر انتظامیہ کی پروٹوکول کے خلاف سخت ایکشن لینے کی ہدایت۔ ایئرپورٹ انتظامیہ کا کہنا ہے کسی افسر یا عملے نے مسافر کو پروٹوکول دیا تو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا۔ پروٹوکول دینے والے عملے کے خلاف ضابطے کی کارروائی بھی کی جائے گی۔ پروٹوکول دینے والے کو تمام ایئرپورٹس کے لیے بلیک لسٹ کیا جائے گا۔ کسی کو بھی اب پروٹوکول نہیں دیا جائے گا۔ کسی افسر یا عملے نے مسافر کو پروٹوکول دیا تو اس افسر یا عملے کو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا۔ پروٹوکول دینے والے عملے کے خلاف ضابطے کی کارروائی بھی کی جائے گی۔ انتظامیہ کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور پروٹوکول دینے والے کو تمام ایئرپورٹس کے لیے بلیک لسٹ بھی کر دیا جائے گا۔ پشاور ایئرپورٹ پر انتظامیہ کی پروٹوکول کے خلاف سخت ایکشن لینے کی ہدایت سامنے آئی ہے۔ تحریک انصاف نے کراچی میں سندھ حکومت کی صفائی مہم کو ڈرامہ قرار دے دیا۔ حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ مراد علی شاہ پہلے بلو ٹوپی پہن کر نکلے تھے، اب لال شرٹ پہن کر ڈرامہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ وزراء سندھ پہلے اپنی کابینہ سے کچرا صاف کریں۔ چاند نواب رپورٹ کریں گے۔ کراچی میں کچرا اور کچرے پر سیاست۔ تحریک انصاف نے کراچی میں سندھ حکومت کی صفائی مہم کو ڈرامہ قرار دے دیا۔ انصاف ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حلیم عادل شیخ نے کہا کہ کچرا اٹھانا سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ 10-11 برسوں میں کچرا اٹھایا نہیں، اب ڈرامہ کر رہے ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب 11واں سال آپ کو ہو گیا، ذرا یہ تو بتائیے کہ یہ کچرا اٹھانا کس کی ذمہ داری تھی، اور اگر آپ اپنا کام کر رہے ہیں، جو کام آپ کو کرنا تھا 11 سال میں، تو جو آپ نے اس کراچی میں گلی گلی چوراہا چوراہا محلہ محلہ کچرا پھیلا دیا، تو کیا آپ کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ تحریک انصاف کے رہنما نے وزیر اعلیٰ سندھ کو مشورہ دیا کہ وہ پہلے اپنی کابینہ میں صفائی کریں۔ مراد علی شاہ کل نکل رہے ہیں ٹیم کچرا صاف کرنے، پہلے مراد علی شاہ اپنی کیبنٹ کا کچرا صاف کرو۔ انشاءاللہ تم کتے مار کتے پکڑو مہم چلاؤ، اور نیب نے بھی کچھ پکڑو مہم چلائی ہوئی ہے، میرا خیال ہے وہ بھی چلتی رہنی چاہیے۔ نیب نے بھی کچھ نہ کچھ پکڑو مہم چلائی ہوئی ہے۔ حلیم عادل شیخ نے صوبائی وزراء کو بھی کرپٹ قرار دیا۔ سرجیل انعام میمن اور مرتضی وہاب پر تنقید کے تیر برسائے۔ کیمرہ مین انبار خان کے ساتھ چاند نواب، 92 نیوز، کراچی۔ موسم کی بات کریں تو کراچی میں آج معتدل ہیٹ ویو کا تیسرا دن ہے۔ سمندری ہوائیں معطل ہونے کے باعث پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو چکا ہے، جبکہ بحیرہ عرب میں موجود ہوا کا کم دباؤ ڈپریشن کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ موسم کے حوالے سے مزید کیا پیش گوئی کی گئی ہے، بتائیں گی صبا نور۔ سمندر کنارے کراچی، لیکن سمندری ہوائیں روٹ گئی۔ شہر قائد میں گرمی کے وار کا تیسرا روز اور سورج آج بھی سوا نیزے پر۔ سورج نے آگ برسائی تو شہریوں کا برا حال ہو گیا۔ گرم ہواؤں کے راج نے کراچی والوں کو گھروں سے نکلنے نہ دیا، اور چھٹی کا دن ہونے کے باوجود سمندر کنارے سناٹا چھایا رہا۔ بہت گرمی تھی، بابا سے یہاں پہ لے کے چلے، اور یہاں پہ بھی بہت گرمی۔ گھر میں بہت اتنے پریشان بچے ہو رہے تھے، اس لیے یہاں لے کر آئے ہیں سمندر پہ۔ یہاں بھی بہت گرمی ہے، 3 دن سے بہت پریشان تھے گرمی کی وجہ سے۔ گرمی بھی ہے، گھر میں بھی بہت گرمی تھی۔ یہاں آئے تو یہاں بھی ہوا نہیں ہے، نہ دھوپ بھی بہت تیز ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ شہریوں کو بدھ تک سورج کے رحم و کرم پر رہنا پڑے گا، جس کی وجہ سے تپش کراچی والوں کا سخت امتحان لے گی اور درجہ حرارت 40 ڈگری تک جائے گا۔ دوسری جانب بحر عرب میں ہوا کا کم دباؤ ڈپریشن کی شکل اختیار کر چکا ہے اور آئندہ 18 سے 24 گھنٹوں کے دوران طوفان میں تبدیل ہو جائے گا، جس کا رخ عمان کی جانب
पानी भोगा, जबकि तूफान से पाकिस्तान की साहिली पट्टी को कोई खतरा नहीं। तहम महकमा मौसमियात ने माहीगीरों को खुले समंदर में न जाने की हिदायत कर दी। कैमरामैन इस्माइल अख्तर के साथ सबा नूर, 92 न्यूज़ कराची।